अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शनीला अमार और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पीछे कुछ दिनों से जो कुछ वाक़यात हो रहे हैं वो हम सबके सामने हैं कि किस तरह एक सियासी जमात, अब पता नहीं सियासी जमात भी कहना चाहिए कि नहीं, लेकिन चले सियासी जमात क्योंकि सियासत कर रही है और अपनी तरफ से इसी इंतशार को, फसाद को ही सियासत समझती है। और ये पाकिस्तान में एक नया कल्चर जो है वो मुतारिफ़ करवा दिया गया। देखिए, सियासी जमातें हमेशा जो होती हैं ना, वो एहतजाज करती हैं, पुरअमन एहतजाज करती हैं, जल से जुलूस रैलियाँ हम अपने बचपन से देखते आए हैं, माशाल्लाह के अंदर भी हमने देखा, लेकिन वो कुछ हमने नहीं देखा जो कि इमरान खान ने अब हमें दिखा दिया है। जिस तरह मतलब इंतशार किया फैलाया गया, जिस तरह लूट मार तोड़ फोड़ की गई, ये हमने हमेशा मजहबी जमातों को, कालेधन तंजीमों को करते हुए देखा था, किसी सियासी जमात को करते हुए नहीं देखा। ज़्यादा से ज़्यादा वो आती थी, सड़कों पर टाइट जलाती थी, चली जाती थी। बेनज़ीर के असैसिनेशन के ऊपर हमने देखा था, लेकिन आप देखें कि वो एक गम था, गुस्सा था, उनको दूसरी दफ़ा उस सूबे को शहादत मिली थी अपने लीडरान की, तो इनका गम और गुस्सा था। लेकिन जो पार्टी के लीडरान थे उन्होंने मेजोरिटी का सबूत दिया और कहा पाकिस्तान खप्पे, हम सियासत के ज़रिए, जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम है, उसके ज़रिए मुल्क को चलाएंगे। इंतकाम हमने इदारों से, अवाम से नहीं लेना। हम चाहेंगे कि अपनी जमहूरियत के ज़रिए इस मुल्क को इस्तेहकाम ला के, स्टेबिलिटी ला के, हम इदारों को मजबूर करें कि अपनी अपनी बाउंड्री के अंदर जाए। लेकिन इदारे जो थे ना, वो सीख नहीं रहे थे, वो सीख नहीं रहे थे, वो चाह नहीं रहे थे कि जो चीज़ हमने मतलब ये सारा कुछ जो हो चुका हुआ है, इससे हम कुछ सीखें, हम कुछ पीछे की तरफ जो हमने गलतियां की हैं उनसे सीखें। उन्होंने नहीं सीखा, उन्होंने एक नया तजर्बा किया। देखिए, जो जनरल कियानी थे ना, जब जनरल कियानी थे वो उन्होंने जब इमरान को देखा था तो उन्होंने कहा था ये बंदा काबिल एतबार नहीं है, इसके लिए अपनी ईगो बहुत ज़्यादा, ये मुल्क तबाह करेगा। लेकिन जो आने वाले थे उन्होंने कहा कि नहीं, नवाज के पास, हमारे पास चॉइस कोई नहीं है, पीपल्स पार्टी से लोग बदजन हो चुके हैं, तो अब हमें एक नया बुत खड़ा करना है। तो एक बुत क्रिएट किया गया। जाहिर इमरान का करिश्मा अपना भी था कि वो एक सेलिब्रिटी था, क्रिकेटर था, लोग उसको पसंद करना शुरू हो गए, हैंडसम था, खवातीन का ज़्यादातर उनके ऊपर क्रश था। उन्होंने अपने बच्चों की ट्रेनिंग उसका करनी की, जो छोटा बच्चा था वो सुन रहा है ये चोर है, ये करप्ट है, ये हुकूमत में आ रहे हैं, तो एक जहन में चीज़ बैठ गई कि हाँ जी, इतनी तरक्की नहीं हो रही, तो चलो ये आएगा तो पता नहीं क्या हम कर देंगे। वो जी, गरीब का निज़ाम, अमीर का निज़ाम, गरीब इस्तेसाल तो होता है, छोटे सूबों का भी होता है, गरीब का भी हो रहा होता है, लेकिन उसको मजबूत करने के लिए आपने सिस्टम को चलाना होता है। लेकिन सिस्टम बदकिस्मती से चलने नहीं देते, तो सिस्टम की कमजोरियों का फायदा इमरान उठाया। ब्रेन वॉशिंग की गई, रियासती सारे वसाइल इस्तेमाल करके सोशल मीडिया बनाया गया, उसके जरिए लोगों की ब्रेन वॉशिंग की गई, उसको मसीहा बना दिया गया। क्योंकि जितने भी उसके खिलाफ केसेस चले, उसका जो चला केस बनी गाला का, उसमें उसको सादिक रमीन करार दिया गया, और उन्हीं दिनों नवाशी को जब पनामा पे कर देगा तो लोग कंपैरिजन करना शुरू हो गए थे। उस वक्त जब हम कहते हैं, आज बहुत से लोग हमारी बात को माने जी, पानामा वाला, वो लोग जो पानामा के फैसले पे खुशियां मना रहे थे, चूंकि इमरान खान के अब दिल में मोहब्बत कर थे, जो पानामा वाले फैसले पे कोई समझता था मियाँ साहब को निकाला गया तो उसकी सोच गलत थी। आज अगर अलकादा ट्रस्ट पे, अलकादा ट्रस्ट कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का सामने नजर आ रहा है, क्यों दी है मलक रियाद ने इमरान खान को ये ट्रस्ट बनाने के लिए, और वो भी जब वो वजीर आजम है, क्यों दिए? 77 वहाँ पे स्टूडेंट पढ़ रहे हैं, एकड़ों के हिसाब से ज़मीन है, और 77 वहाँ पे स्टूडेंट पढ़ रहे हैं, और वो सारे हॉस्टल के अंदर ही रहते हैं। वो रूहानियत वाली जो उन्होंने खान साहब की ज़ुबान में कह रहे वहाँ पे जो देनी थी, तो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट था, नहीं लेना चाहिए था। उसके बदले में इन्होंने जिसको फेवर दी, वो सब कुछ काबीना के अंदर मौजूद है। आपको जितना मर्जी के वो मलक रियाज को ही मिलना, तो भी मनी लॉन्ड्रिंग का पैसा था, हुकूमत ने आपके हवाले किया। आपने उनको कहा कि एमन फील्ड की जाके पूछ पड़तीत करें, उसकी मनी लॉन्ड्रिंग ढूंढे। उन्होंने मलक रियाज की ढूंढ के उन्होंने आपको पकड़ा दी कि ये पैसे हैं, वो पैसे रियासत के उसमें आने चाहिए थे। इन्होंने मलक रियाज को दे दिए कि जाओ 400 अरब रुपए का जो तुम्हें फाइन हुआ हुआ है, जुर्माना सुप्रीम कोर्ट ने किया हुआ है कराची के अंदर, उसके अंदर जाके ये जमा करवा दो। फायदा पहुंचा दिया उसको, उसका 50 अरब का फायदा हो गया। उसने इनको ये जमीन दे दी। जो अंगूठियां शंगूठियां, वो तो और भी बहुत से मामला है। मतलब ये एक केस की बात कर रही हूँ ना, वैसे तो पाकिस्तान का करप्ट तरीन बंदा इमरान खान है। जब इसकी करप्शन के केसेस आने से, लेकिन मसला ये है कि आ भी जाएंगे तो क्या होगा, सोशल मीडिया के जरिए वो इसको मैनिपुलेट करेंगे, मीडिया के इस पे बात नहीं करेगा, और जुडिशरी उनको कहेगी आपके आने से आ जाती है हमारे चेहरे पे रौनक, आपको देख के खुशी होती है। उनको कोई गम नहीं होता कि गरीब मर गया, गरीब का बच्चा मर गया, कोर कमांडर हाउस जल गया, जीएचक्यू जल गया, ईदी की एम्बुलेंस जल गई, थाना रमना जल गया, मेट्रो स्टेशन जल गया, स्वाद का टूल प्लाजा जल गया, मवेशी मंडी जल गई। नहीं,
خان صاحب کو دیکھ کے ان کو بہت خوشی ہوئی. پتہ نہیں کب کا کرش تھا کہ خان صاحب کو عدالت میں دیکھ کے بندیال صاحب اپنے جذبات پہ قابو نہیں پا سکے. ہمیں تو یہ لگ رہا تھا کہ وہ شاید سیلفی لیں گے اس کے ساتھ، کہ فین مومنٹس ہے، اور ہو سکتا ہے گھر سے رافیہ اور باقی لوگوں کو بھی بلا لیا کہ آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ آ کے اتار لو، سیلفی اتار لو. کور کمانڈر لاہور وہ بھی بہت بڑے فین نکلے، انہوں نے ساری سیکیورٹی ہٹا دی، ان کو بلا لیا. ہاں ہاں ہاں، یہ جو اوور ایکٹنگ انہوں نے اپنی ویڈیو میں کی وہ سب کو نظر آ رہی ہے. پھر ان کی بہن کی بھی ایک آڈیو آ گئی کہ اس نے کہا میں نے سولین پہ گولی نہیں اگر سولین پہ گولی نہیں چلانی تھی تو جناب علی یہ جو بار بار کہہ رہے کہ وہ کالے کر رہا تھا کوئی آ رہا تھا تو وہ کالے کس کے لیے کر رہا تھا؟ ان پہ پھول نچاور کروانے کے لیے پی ٹی آئی کو. پھر کہتے وہ اتنے اچھے لوگ تھے کہ انہوں نے فیملی کو کچھ نہیں کہا، سارا کچھ توڑ گئے، پتلونے لہرا رہے ہیں، چیریاں نکال رہے ہیں، گالیاں آپ کو دے رہے ہیں، اور ابھی وہ بہت اچھے لوگ ہوں گے. تو یہ دوگلے لوگ جو ہر جگہ پہ بیٹھے ہوئے اور یہ اپنے ادارے کو کمزور کرے، ان کو شرم نہیں آ رہے، ان کو نظر نہیں آ رہا کہ یہ ملک اچھا ان کی دسو اولادیں باہر کے ملک میں ہوتے ہیں، انہوں نے پراپرٹیاں بنا لی ہوتی ہیں، اربوں کے حساب سے پیسہ ہوتا ہے ان کے پاس، باہر انہوں نے بھاگ جانا ہوتا ہے، تو ان کو ملک سے کیا لگے، اپنا فین مومنٹ تو پورا کرنا ہوتا ہے. یہ اگر کوئی ملک ساتھ سنسیئر ہو، یہ دیکھیں نا کہ اداروں کو کمزور کیا جا رہا ہے. یہ ادارہ ہوگا تو آپ بچیں گے. جا کے دیکھیں نا انڈیا آپ کا کیا مذاق اڑا رہا ہے. اوپر سے جن لوگوں کو آپ نے دہشت گردی میں پکڑا، دنگے فساد میں عدالتیں ان سب کو چھوڑ رہی ہیں. ان عدالتوں کے گھروں میں جب اٹیک ہوگا تو کیا یہ چھوڑیں گے؟ اب آج بندیال کو پڑ گئی ہے نا فکر، فوراً بلا لیا انتظامیہ کو کہ جی انہوں نے دھرنا دینا مولانا کو، یہاں پہ بھی سیکیورٹی ہو وہاں پہ بھی ہو، داخلی راستے سے کوئی. اب اپنی کیوں آپ کی حالت بری ہوئی ہے؟ بھگتو نا. اب مولانا کو دیکھ کے چہرے پہ خوشی نہیں آئے گی؟ آنی چاہیے نا چہرے پہ خوشی. اور جو وہ ہے رانا ثناء اللہ، انہوں نے کہہ دیا کہ ہم نے بندے آئیڈینٹیفائی کر لیے ہیں. 18,000 لوگ تھے ٹوٹل، ویڈیو سے CCTV فوٹیج سے نظر آ گئے ہیں. 2,500 انہوں نے بندہ گرفتار کر لیا. اب وہ باقی بندے بھی گرفتار کریں گے اور وہ گرفتار ہوں گے. اب عمران کی بیک بون ٹوٹے گی، کیونکہ یہ جو دہشت گرد آپ نے پالے ہوئے تھے، جن کے ذریعے آپ نے دہشت گردی کے پلان بنائے تھے کہ جب ہوگا وہ نکلیں گے، وہ سب گرفتار ہوں گے. اور اب عدالت ان کو اگر فیسیلیٹیٹ کرتے تو مولانا کو رخ سارے یہ عدالتی جو ہے نا ان کے گھروں کے باہر کر دینا چاہیے اور جا کے توڑ پھوڑ کرو کہو کہ آج ہی ہاں آپ نے قانونی اجازت سب کو دے دی ہے. کل جو تحریک لبیک والے لوگ تھے ٹویٹر کے اوپر کہہ رہے تھے کہ اب سعد رفیق کو کوئی ہاتھ تو لگا کے دیکھے، جو جج اس کو سزا دے گا کچھ کہے گا، اس کے گھر کے باہر حملہ کرنا، اس گھر کی فیملیوں کو مار لگانا، کو مار. آپ راستہ کھول رہے ہیں، آپ نے راستہ کھول دیا ہے کہ اس ملک میں ڈنڈے کا زور چلے گا. تو اگر آپ لوگوں کو عمران اتنا ہی پسند ہے تو چلائیں پھر یہ ملک تو جس سے یہ ایلیٹ کلاس کا مسئلہ یہ کہ ان کے سارے بچے بیویاں باہر کی نیشنلٹی. آپ بیوروکریٹس کی لسٹ اٹھا کے دیکھیں کہ سب کے بچوں کی باہر کی نیشنلٹی ہیں، یا باہر پڑھنے گئے یا بی اے باہر ہیں، یہاں پہ بڈھا بڈھی سڑ رہے ہوتے ہیں بیٹھ کے، انہوں نے بھی باہر چلے جانا ہوتا ہے. تو ان کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہوتا اس ملک میں، صرف لوٹنے کے لیے آتی ہیں. جرنیل، یہ جج، یہ بیوروکریٹ، سیاستدان نے پھر یہاں پہ آ کے سیاست کرنی ہوتی ہے. آپ نواز شریف کی صرف بات نہ کر لیں، ان کے لیے تو زمین تنگ کی تو وہ باہر گیا، لیکن وہ آتا سیاست کرنے یہیں پہ ہے، اس عوام کے لیے آتا ہے. اس کی بیٹی یہاں پہ، اس کا بھائی یہاں پہ، باقی خاندان یہاں پہ ہے، اس کے نواسے نواسیاں یہاں پہ ہے. آپ زمین تنگ کرتے ہیں تو ان کو جانا پڑتا ہے. باقی سارے سیاستدان بھی یہیں پہ ہے کیونکہ انہوں نے یہیں پہ رہنا ہے، یہیں پہ سیاست کرنی ہے، یہیں پہ مارے کھانی. جیل نہ یہ جج جیل جاتا ہے، نہ یہ جرنیل جیل جاتا ہے، نہ یہ بیوروکریٹ جاتا ہے. یہ اربوں روپیہ کماتا ہے، سب سے زیادہ کرپشن یہی کرتے ہیں باہر کے ملک میں. اور یہی لوگ عمران جیسے فتنے کو لاتے ہیں، اور یہ فتنہ آج ان کو بلیک میل کر رہا ہے، آج ان کو کمزور کر رہا ہے، ان کو دھمکیاں دے رہے کہ میں خدا بن چکا ہوں، اب میں خدا ہوں، میری مانو گے تو ٹھیک ہے، ورنہ ناؤز باللہ اس ملک کا کچھ نہیں رہے گا. تو وقت اب یہ آیا ہوا ہے کہ اور ان کی کلٹ فالوئنگ کی تو آپ بات ہی نہ کریں. وہ زومبیز ہیں، ان زومبیز کے اوپر کوئی اثر تو ہونا نہیں ہے. آپ جتنا مرضی ان کے ساتھ بحث کرو، آگے سے کہیں گے ہمیں پتہ ہے کرپٹ ہے، لیکن اندھوں میں کانا راجا 30 سال حکومت کچھ ان کو نہیں پتا ہوگی. اور جی اسٹیبلشمنٹ کون ہے جی؟ وہ اس میں صرف آرمی چیف آ جائے گا. اچھا جو باقی کور کمانڈر جو آپ کو فیسیلیٹیٹ کر رہا ہے وہ کیا؟ جو جج آپ کو فیسیلیٹیٹ کر رہا ہے بیوروکریٹ وہ کیا کریں؟ اور خود عمران سب سے بڑی اسٹیبلشمنٹ بن چکا ہے. اسٹیبلشمنٹ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جو اقتدار چلانے والے ہوں، جو پیچھے سے بلیک میل کر کے ڈنڈے کے زور پہ آ رہے، وہ تو عمران خود بن چکا ہے سب سے بڑی اسٹیبلشمنٹ، کہ میری مخالفت کرو گے تو میں پھر تم کو چھوڑوں گا نہیں. تو یہ ان کو سمجھ نہیں آئے گی. وہ امریکہ کے علاقے کو جو امریکہ کو اسرائیل کے صدر پہ کان پہ کھڑا نہیں، واہ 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 کیا گریٹ بات ہے، امریکہ سے زیادہ دلانی گریٹ بات ہے، امریکہ کا میں دشمنی گریٹ بات ہے، ساتھ نہیں لے کے چلنا ہے. اچھا جی عاصم منیر میرے جو خلاف ہے وہ کرے گا، کیا کیا بات کہتے ہیں، ڈسلٹ ہو گیا. عاصم منیر میں تمہارے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہوں، واہ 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 یہ بہت اچھی بات کی. تو جب ایسی سوچ اور عقل والے لوگ ہوں گے تو انہوں نے تو زومبیز رہنا. لیکن پاکستان کا جو باشعور طبقہ، پڑھا لکھا طبقہ، ان کو میں اب کہوں گی کہ سامنے ہے، پلیز سامنے ہے. یہ ملک ہے تو آپ ہیں.
یہ ملک نہیں ہے تو ہم بھی نہیں ہیں. تو ملک کے لیے سوچیں, فتنوں سے بچیں. دیکھ لیں اس فتنے نے پچھلے 3-4 دن کے اندر کیا کیا, اور وہ عدالت میں کھڑے ہو کر اس نے دھمکی لگائی تھی. اس نے کہا کہ مجھے پھر جیل بھیجا تو یہی کچھ ہوگا جو باہر ہوا ہے. تو یہ دھمکی تھی. اگر اب اس سے بھی کوئی نہیں سمجھتا کہ یہ کتنا فاشسٹ بندہ ہے تو پھر اس کی عقل کو سلام ہے. اللہ حافظ.